بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ معزز سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے دعوت اسلامی کے نگران مرکزی مجلس شورا الحاج مولانا عمران عطاری کے سنہرے اقوال، گولڈن ورڈز بائی مولانا عمران عطاری۔ معزز سامعین و ناظرین، دعوت اسلامی تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک ہے اور مولانا عمران عطاری اس کے ایک نوجوان لیڈر ہیں جو اس کو پوری دنیا کی سطح پر لیڈ کرتے ہیں اپنے بانی و امیر مولانا الیاس قادری کی زیر سرپرستی، اور یہ ان کی تربیت کا ایک سنہری نمونہ ہے۔ وہ اپنی تقریروں میں، اپنے بیانات میں اور اپنی تحریروں میں بہت ہی مفید ملفوظات ارشاد فرماتے ہیں۔ ان کے چند ملفوظات اور اقوال میں سے چند سنہرے مدنی پھول جو ہیں وہ ہم نے اکٹھے کیے ہیں، جسے ہم آج کی ویڈیو میں سنیں گے۔ کئی پریشانیاں حقیقی کی بجائے تصوراتی یعنی خیالی ہوتی ہیں، اچھا سوچیں، پرسکون رہیں، اللہ اپنے کرم سے سب بہتر فرمائے گا۔ شرمندگی و ندامت جیسی بہت سی خامیاں انسان کو اپنی سستی و کاہلی کی بدولت ملتی ہیں۔ وقت و عمر کی قدر کریں، اسے فضولیات اور گناہوں میں ضائع نہ کریں۔ جب فرصت میں اہم کام نہ کر سکے تو سوچیں کہ مصروفیت میں کیسے کریں گے۔ درد بانٹنے والے بنیں، درد دینے والے نہیں۔ دماغ میں غیر معمولی معلومات کی بھیڑ ہو جائے تو انسان غیر ضروری کاموں میں مشغول ہو جاتا ہے۔ اگر نفع بند علم چاہتے ہو تو استاد کا ادب کرو۔ 20 منٹ کسی کتاب کو پڑھنے والا کتاب لکھنے والے کے برسوں کے تجربات سے فائدہ حاصل کر رہا ہوتا ہے۔ زندگی کی گاڑی مسائل کے پہیوں پر چلتی ہے، صبر کی عادت پیدا کریں، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے اخروی امتحان میں کامیاب ہونے کے لیے آپ نے اس مختصر سی دنیاوی زندگی میں کیا کوشش فرمائی ہے؟ جب تک حیا اور پردے کا اہتمام رہا، ہماری قوم ترقی کی منازل طے کرتی رہی، اور جب حیا کا خاتمہ ہوا تو بے پردگی آئی، پھر بے پردگی سے بدکاری نے جنم لیا، اور آخر مسلمان بدکاری کی نحوستوں کا شکار ہو کر رہ گئے۔